अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, सो आई एम बैक विद अनदर एपिसोड ऑफ आवर नॉवल हम भी वफ़ा निभाएंगे। आज का एपिसोड हमारा है निकाह स्पेशल। लेट्स स्टार्ट। दोपहर का वक्त था जब अहमद साहब वली और इफ्तीन के साथ अपने दोस्त के घर पहुंचे थे। वली अहमद साहब का हाथ पकड़कर साथ अंदर बढ़ रहा था, जबकि पीछे इफ्तीन सर झुकाकर चलती हुई उनके पीछे थी। हन्नान शेख और अहमद साहब गहरे दोस्त थे। पहले ही वहाँ सब इंतज़ाम था। वली और इफ्तीन दोनों को ये देखकर झटका लगा था। कुछ ही देर में मिलाने के बाद वहाँ दोनों का निकाह पढ़वाया गया। चाहूँ तो वो मेरा है, किसी और को हक फिर क्यों दिया जाए। चाहूँ तो हर लम्हा मेरा है, किसी और को गुजारने का हक फिर क्यों दिया जाए। चाहूँ तो उसका हर अक्स मेरा है, किसी और को आईना थामने का हक फिर क्यों दिया जाए। चाहूँ तो हर रिश्ता उससे मेरा है, किसी और को इसमें बंध जाने का हक फिर क्यों दिया जाए। चाहूँ तो उसकी हर मंजिल मेरी है, किसी और को इस रास्ते पर चलने का हक फिर क्यों दिया जाए। चाहूँ तो कर लूँ मैं उसको हासिल, किसी और को लुत्फ़ उठाने का हक फिर क्यों दिया जाए। निकाह होते ही वहाँ थोड़ी देर बैठने के बाद वो लोग गाड़ी में बैठ रहे थे कि अहमद साहब की तबीयत सही नहीं थी। इफ्तीन सर झुकाकर गुमसुम बैठी थी। वो कैसे किसी के हक पर कब्ज़ा कर सकती थी। ज़रफ़शाह आपी, मुझे माफ़ कर दीजिएगा। इफ्तीन सोचती हुई खिड़की से बाहर देखने लगी। सारा रास्ता खामोशी में कटा। घर पहुंचते ही तीनों जैसे ही लाउंज में पहुंचे, सबको वहीं देखकर चौंके, जबकि वाजिद साहब को भी वहां देखकर हैरान हुए थे। अस्सलाम वालेकुम अब्बू, कैसे हैं आप? वाजिद साहब ने तेज़ी से आगे बढ़कर उनसे पूछा, जिनके चेहरे पर आज सुकून ही सुकून था। वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा हुआ आ गए, तुम्हें देख लिया, अहमद साहब ने कहते साथ उनके कंधे को थपथपाया। वाजिद साहब बेसाख्ता उनके गले लगे। इफ्तीन पीछे खड़ी बुरी तरह अपना लब कुचल रही थी। ज़रफ़शाह की नज़रें वो खुद पर महसूस कर सकती थी। मैं कुछ देर आराम कर लूँ, तुम सब बैठो, अहमद साहब कहते हुए इफ्तीन के सर पर हाथ फेरकर कमरे की तरफ बढ़ गए। उनके जाते ही इफ्तीन अपने कमरे की तरफ चली गई। कमरे में आते ही इफ्तीन वार्डरोब से कपड़े निकालती बाथरूम में घुस गई। 10-15 मिनट बाद नहा कर निकलती, तौलिए से अपने बाल खुश्क करती, बिस्तर पर लेटकर मिनटों में गाफिल हो गई। उस वक्त उसे नींद की बहुत ज़रूरत थी, जबकि दूसरी तरफ वली अहमद साहब को उनके तीनों बेटों के साथ छोड़कर अपने कमरे में आया। कमरे में दाखिल होते ही उसका सामना ज़रफ़शाह से हुआ, जो मुस्कुरा कर आगे बढ़कर लात से उसके सीने से लग गई। वली ने एकदम नदामत से उसे अपने हिसार में लिया। वली, हम हनीमून पर कब जा रहे हैं? अब्बू की तबीयत ज़रा ठीक हो जाए फिर देखते हैं, वली ने संजीदगी से उसे कहा, जिसने तेज़ी से उसके सीने से सर उठाकर उसे देखा। क्या मतलब है वली? अगर वो ठीक नहीं हुए तो हम जाएंगे नहीं? ज़रफ़शाह ने नागवारी से कहते अपना रुख फेरा। कैसी बातें कर रही हो ज़रफ़शाह? वो सिर्फ मेरे ही नहीं तुम्हारे भी दादा हैं, थोड़ा तो लिहाज करो, वली ने नागवारी से उसे जवाब दिया। ज़रफ़शाह ने गहरी सांस लेकर खुद पर ज़ब्त किया। ठीक है, ज़रफ़शाह कहती हुई ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठकर क्लींजिंग करने लगी, जो पहले ही वो निकाल कर करने का इरादा रखती थी। मैं कुछ देर सोना चाहता हूँ ज़रफ़शाह, ये सब कर लो तो लाइट बंद कर देना, वली उसे कहता तकिया सही कर कर लेटता आंखें मूंद गया। शाम के वक्त जाकर वली की आंख खुली थी। सर उठाकर साइड टेबल पर पड़े मोबाइल को उठाकर वक्त देखा तो गड़बड़ा कर जल्दी से उठकर बाथरूम की तरफ बढ़ गया। ज़रफ़शाह, जो उसे उठाने ही आ रही थी, खाली बिस्तर देखकर वापस पलट गई। नाना अब्बू, देखें तो मैं आपके लिए सूप बना कर लाई हूँ। इफ्तीन ट्रे पकड़े अंदर आती हुई बोली, जो पुरसुकून से सीधे हाथ की करवट पर सो रहे थे। इफ्तीन ने मुस्कुराकर ट्रे साइड पर रखते झुक कर उनके माथे पर प्यार दिया। एकदम ही वो साकित हो गई। कुछ बहुत गलत होने का एहसास ने लम्हों में उसके दिल को जकड़ा था। कांपते हाथों से उनकी नब्ज़ को टटोलना चाहा, लेकिन सब सर्द पड़ चुका था। उसी वक्त कमरे का दरवाज़ा खोलते वली अंदर दाखिल हुआ, लेकिन उस पर नज़र पड़ते ही तेज़ी से आगे बढ़ता अहमद साहब को आवाज़ देने लगा। अहमद साहब का जिस्म सर्द पड़ चुका था। वली ने तेज़ होती धड़कन के साथ पलट कर इफ्तीन को देखा, जो खौफज़दा नज़रों से अपने नाना अब्बू को देख रही थी। अब्बू, चाचू, अब्बू, वली कपकपाते लहजे में ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें देने लगा। इफ्तीन की टांगें शल हो गईं। अब्बू, वली पूरी कुव्वत से धाड़ा के मिनटों में वहाँ सब जमा हो चुके थे। घर भर में ताज़ियत के लिए मेहमानों का सिलसिला जारी था। घर के मर्द हजरात जनाजे को ले जा चुके थे। लाउंज में चांदनी बिछाए सब औरतें सिपारा पढ़ रही थीं। साथ ही कुछ औरतें फरागत से बैठी बातों में लगी हुई थीं। ज़रफ़शाह बेजार होती उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई, जबकि मुस्कान एक तरफ बैठी सबको देख रही थी। इफ्तीन कहाँ है? फ़ायज़ा बेगम ने भीगी आवाज़ में चौंक कर अनीसा बेगम से पूछा।
कमरे में है। अनीसा बेगम जवाब देती दोबारा सिपारा पढ़ने में मशगूल हो गईं। मैं देखती हूँ। रहने दे फ़ायज़ा बाजी, सर पर मत चढ़ाएं उसे, खुद ठीक हो जाएगी। ज़ुबैदा बेगम की बात पर फ़ायज़ा बेगम ने हैरत से उन्हें देखा। इफ्तीन के लिए उन्हें तकलीफ़ हुई थी। कोई किसी से बिला वजह की इतनी नफ़रत कैसे कर सकता है? वली, खाना खा ले आकर, ताई बुला रही हैं। ज़ुरफ़शा वली को बोलती कमरे में जा चुकी थी। वली ने आवाज़ पर गर्दन मोड़ कर उसकी तरफ देखा। ज़ुरफ़शा के जाते ही गहरी सांस लेकर कमरे में आया जहाँ वो सोने लेट चुकी थी। आ जाओ तुम भी। क्यों? ज़ुरफ़शा ने चौंक कर उसकी तरफ सवालिया नज़रों से देखा। मुझे अकेले बैठकर खाना नहीं पसंद, आ जाओ तुम भी, वली ने दोबारा कहते दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए। ताई हैं तो वली, और ये तो बड़ी अजीब आदत है आपकी। वैसे भी मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है, मैं बस अब सोना चाहती हूँ, प्लीज़, गुड नाइट। ज़ुरफ़शा उसे जाते देख कर जल्दी से कहती करवट ले चुकी थी, जबकि वली उसे देखता चला गया, फिर सर हिलाकर कमरे से ही निकल गया। चोचलेबाजियाँ मुझसे तो नहीं होती। ज़ुरफ़शा उसके जाते ही बड़बड़ा कर आँखें मूंद गई। अम्मी, आप जाकर सो जाएं, मैं ये सब उठा लूँगा। वली ने उन्हें बैठते देखकर अचानक टोका। कैसे सो जाऊं बेटा, जब माँ के दोनों बच्चे अभी तक जाग रहे हों? भला नींद कैसे आएगी? फ़ायज़ा बेगम की बात सुनकर वली बुरी तरह चौंका। यकदम झटके से अपनी जगह से उठकर वो प्लेट में और खाना डालने लगा। बहुत कोशिश की है मैंने, ना खाना खा रही है, ना जवाब दे रही है, बस एक ही ज़ाविये पर बैठी खिड़की को तके जा रही है। फ़ायज़ा बेगम उसे देखती हुई दुख से बता रही थी, जो खाना निकाल कर जाते जाते रुका था। आप सो जाएं, वली कहते हुए लंबे लंबे डग भरता उसके कमरे की तरफ बढ़ गया। वो उससे कैसे गाफिल हो सकता था? दादाब्बू ने कैसे मान से इफ्तीन का हाथ उसके हाथ में दिया था? वो कैसे एक ही दिन में उसे भूलकर खुद में गुम था? यही सब सोचते वो कमरे के सामने आकर रुका। हाथ बढ़ाकर हल्के से दस्तक देकर दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। बेड की एक साइड पर कालीन पर बैठी, सर गद्दे पर रखे, इफ्तीन का चेहरा बालों में छुपा। वली दरवाज़ा लॉक लगाकर आगे बढ़कर मेज़ पर प्लेट रखकर उसके करीब जाकर कालीन पर बैठ गया। वली को समझ नहीं आ रहा था वो कैसे बात का आगाज़ करे। इसी शशोपंज में बैठे वली ने बोलने के लिए मुंह खोला ही था, जब इफ्तीन ने तेज़ी से सर उठाकर अपने बिखरे बालों को समेट कर वली का गिरबान मुट्ठी में भरते उसे देखा, जो इफ्तीन की हरकत पर शदीद हैरान हुआ था। कहाँ थे आप? जानते हैं ना, नाना अब्बू हमारा निकाह करवा कर गए हैं। मैं बीवी हूँ आपकी, कब से इंतज़ार कर रही हूँ आपका, और आप अब आ रहे हैं। मैं नाना अब्बू से शिकायत करूँगी आपकी। भीगी आवाज़ में कहती वो वली के बिल्कुल नज़दीक थी, इतनी कि वो उसकी पलकों पर ठहरे मोती को बासानी देख सकता था। जवाब दे मुझे वली, इफ्तीन ने कहते हुए हल्के से उसे झटका दिया। पहली बार इफ्तीन ने सिर्फ उसका नाम लिया था। आज तो जैसे वो उसे हैरान किए जा रही थी। तदफीन के बाद बहुत देर तक वहीं रहा। इफ्तीन, मुझे कुछ देर अकेले रहना था, वली के बताते वक्त आवाज़ भारी हो गई थी। इफ्तीन ने गहरी सांस लेते आंखों को मींचा। एक बार फिर आंसू लड़ियों की सूरत में उसके गालों को भिगोने लगे। इफ्तीन, मैं हूँ तुम्हारे साथ, वादा करते हैं? तेज़ी से आंखों को खुलकर दो बदो पूछती वो अलग इफ्तीन लग रही थी। वादा करता हूँ तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। हाँ, ज़िंदगी का भरोसा नहीं कब ये सांस, अल्लाह ना करे ऐसा मत कहें। इफ्तीन ने लरजते लहजे में कहते वली को देखा। चलो खाना खाते हैं, मैंने भी अभी तक नहीं खाया। वली ने नरमी से हाथ हटाकर उठते हुए उसे कहा, जिसने उसका हाथ पकड़ लिया। वली ने चौंक कर उसे देखा, जो मासूमियत से सर उठाए नम आँखों से उसे ही देख रही थी। नाना अब्बू ने भी कुछ नहीं खाया होगा, मैं कैसे कुछ खा लूँ? इफ्तीन की बात सुनकर वली ने उसके हाथ से अपना हाथ छुड़ाया। आगे बढ़कर मेज़ से प्लेट उठाकर दोबारा वो उसके साथ बैठा, जिसने अपना चेहरा फेर लिया था। तुम चाहती हो दादा अब्बू मुझसे नाराज़ हो जाएं? वली ने पूछते हुए चम्मच उसकी तरफ बढ़ाया, जिसने धुंधली नज़रों से वली के बढ़ते हाथ को देखा, फिर आहिस्ता से गर्दन मोड़ कर उसे देखकर मुंह खोला। बस 5वें निवाले पर, इफ्तीन ने चबाते हुए हाथ से रोका था, जिसने कुछ कहे बिना बिरयानी से भरी चम्मच को अपने मुंह में डाला। ऐसे क्या देख रही हो? वली ने एक बार फिर निवाला लेते हुए एब्रो उचकाई थी। अब मेरे झूठे चम्मच से खा रहे हैं? तुम्हें अछूत की बीमारी है? वली ने उसकी बात सुनकर संजीदगी से पूछा कि इफ्तीन शर्मिंदा होती उसके कंधे पर सर रखकर एक हाथ उसके बाजू पर रखे आंखें मूंद गई, जबकि वली दोबारा खाना खाने लगा। खाना खाने के बाद उसे पानी की तलब हुई थी। इससे कबल वो उठता, इफ्तीन की भारी होती सांसें अपने करीब सुनकर गहरी सांस भरता, प्लेट को वहीं साइड पर रखकर टांगों को सीधा करते सर पीछे गिराकर आंखों को मूंद गया। वो जो सो रहा था, गर्दन ढलकने पर चौंक गया। धीरे से आंखें खोलकर नींद से भरी खुमार आलूद आंखों में उलझन लिए इर्द गिर्द देखने लगा। जब एकदम नज़र दुआ के लिए हाथ उठाए बैठी इफ्तीन पर पड़ी, तो पूरी तरह नींद से बेदार होते जल्दी से उठकर वक्त
वक्त देखा जहाँ सुबह के 5:30 हो रहे थे। 15 ने चेहरे पर हाथ फेर कर दुपट्टे से आंसू पोंछते एक नज़र उससे देखा जो अपने बालों में हाथ चलाते उसी को देख रहा था। 15 जाए नमाज तय करती उठ खड़ी हुई। सॉरी, मेरी वजह से आप सारी रात बेआराम रहे। 15 की बात पर वली ने आगे बढ़कर बगौर उसे देखा। बीवी के पहलू में कौन कमबख्त बेआराम रहता है, वो भी सोई हुई, वली ने कहते हुए उसकी नाक दबाई थी। 15 ने नज़र उठाकर उसे घूरा। आप जाएं। एकदम 15 ने परेशानी से उसे कहा। फिक्र मत करो, बहुत जल्द सबको बता दूंगा। अब जब इतना बड़ा कदम उठा ही लिया है तो हिम्मत भी मुझे ही करनी पड़ेगी, वली ने कहते ही उसके गाल को नरमी से थपथपाया। वली के जाते ही 15 ने हाथ उठाकर अपने गाल को छुआ जहाँ भी उसका लम्स था। चलो शुक्र है महारानी ने किचन में कदम तो रखा, वरना 2 दिन से कमरा नशीन ही हो गई थी। 15 जो किचन में दाखिल हुई थी, अनीसा बेगम की बात पर दूसरा कदम न उठा सकी। बेयकीनी आज वो अपनी चाची का कौन सा रूप देख रही थी, वो भी वो चाची जिसने 10 साल की 15 को बड़ी चाह से अहमद साहब से लिया था। अब क्या सब सूंघ गया है? बीबी बहुत कर लिया आराम, अब काम पे लगो। नौकरानी ही समझ लिया है, बस हराम की रोटियां तोड़नी आती हैं। अनीसा बेगम जैसे आज अपने दिल का सारा जहर निकाल देना चाहती थी। अनीसा, क्या हो गया है? कैसी बातें कर रही हो? फ़ायज़ा बेगम उसी वक्त किचन में दाखिल हुई थी। वह शाम की चाय बनाने आई थी। वली और ज़ुरफ़शा वाजिद साहब के घर गए हुए थे। 1 हफ़्ता ही हुआ था उन्हें यहाँ शिफ्ट हुए, लेकिन अहमद साहब की अचानक वफ़ात होने पर वो लोग यहीं रह रहे थे। ऐसा भी क्या गलत कह दिया है मैंने फ़ायज़ा भाभी? ठीक ही तो कह रही हूँ, ये तो ऐसे कट गई है जैसे अब्बू का गम सिर्फ इसे ही है। सब जानती हूँ अच्छी तरह, काम से बचने के बहाने हैं सब। अनीसा चाची सॉरी, आप जाएं, मैं धो लेती हूँ बर्तन। इससे कबल फ़ायज़ा बेगम कुछ बोलती 15 अपने गुस्से को ज़ब्त करती आगे बढ़ी। रहने दो, अब तो सब हो ही गया है। हाँ, रात को किचन साफ़ करके कमरे में जाना। अब जाओ यहाँ से। अनीसा बेगम पेशानी पर बल डाले बोलती दोबारा से अपने काम में मसरूफ़ हो गई थीं। 15 बिना फ़ायज़ा बेगम की तरफ देखे किचन से निकलती चली गई। सुने, मसरूफ़ से अंदाज में उसने ज़ुरफ़शा को जवाब दिया, जो मुंह बनाकर उसे देखने लगी, जो लैपटॉप पर काम करने में मसरूफ़ था। ज़ुरफ़शा ने आगे बढ़कर उसका लैपटॉप बंद किया। उसकी हरकत पर वली के चेहरे पर नागवारी फैली। क्या बचकाना हरकत है ज़ुरफ़शा, रात के वक्त काम करना ज़रूरी नहीं है, छोड़ें इसे। ज़ुरफ़शा ने नरोठेपन से कहते लैपटॉप उठा लिया। वली ने बेसाख्ता गहरी सांस ली। ठीक है, लेकिन सिर्फ 5 मिनट दो मुझे, थोड़ा सा काम है प्लीज़, वली ने कहते हुए उसके हाथ से लैपटॉप लेते दोबारा खोल लिया। ठीक है, लेकिन सिर्फ 5 मिनट, ज़ुरफ़शा कहते साथ अपनी जगह पर बैठी मोबाइल इस्तेमाल करने लगी। 5 मिनट होते ही वली लैपटॉप बंद करते उसकी जानिब मुतवज्जा हुआ। बर्तन धोने के बाद 15 स्लिप साफ़ कर रही थी जब फ़ायज़ा बेगम वहाँ आईं। ताई अम्मी, कुछ चाहिए आपको? 15 ने हाथ रोक कर उन्हें देख कर पूछा। दूध गर्म करने आई थी, फ़ायज़ा बेगम मुस्कुरा कर कहती फ्रिज से दूध निकालने लगी। आप रहने दें, मैं कर देती हूँ दूध गर्म। चलो ठीक है। अच्छा, 1 गिलास वली को भी दे देना। फ़ायज़ा बेगम उसके कहने पर मुस्कुरा कर बोलती किचन से निकल गई। वो जानती थी 15 ज़िद करेगी, तभी वो फ़ौरन मान। 15 उनके जल्दी मान जाने पर मुस्कुरा दी। कुछ ही देर में वो ताई के कमरे में दूध देकर वली के कमरे की तरफ बढ़ गई। चंद लम्हे यूं ही खड़े रहने के बाद उसने दस्तक दी। तीसरी दस्तक पर दरवाज़ा खुला था। सामने ही वली खड़ा उसे देख कर चौंका था, जबकि उसकी नज़रें वली के पीछे नमूदार होती ज़ुरफ़शा पर गई, जो नागवारी से उसे घूर रही थी। तुम्हें तमीज़ नहीं है? इस तरह रात के वक्त किसी न्यूली मैरिड कपल के कमरे में आते हुए, ज़ुरफ़शा ने घूरते हुए चपा कर उससे कहा। इससे कबल वली ज़ुरफ़शा को टोकता 15 की आवाज़ ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जा किया। रास्ता देंगे मिस्टर न्यूली मैरिड कपल? 15 ने खांसी जमा कर वली से कहा, जो एक तरफा होता लबों को दबाकर मुस्कुराहट छुपा गया। अब आप कह सकती हैं कि मैं कमरे में घुसी हूँ। वैसे आपको रात में तंग करने के लिए माफ़ी चाहती हूँ। ये दूध ताई अम्मी ने भेजा है, पी लीजिएगा। 15 ज़ुरफ़शा को जवाब देती वली की तरफ पलट कर बोलती तेज़ी से कमरे से निकल गई। बेहुदा, ज़ुरफ़शा कहती हुए सर झटक गई, जबकि वली गहरी सांस लेता गर्दन मोड़ कर मेज़ पर रखे दूध के गिलास को देखता एक बार फिर मुस्कुरा दिया। बेहुदा खुद हैं और मुझे बोल रही हैं, और मिस्टर वली, आपको तो मैं देख लूँगी। ज़्यादा ही मुस्कुराया जा रहा था। बंदा दरवाज़ा खोलने से पहले ख़ुद को देख ले, पर नहीं, होश ही कहाँ है। हाँ, मुझे जलन नहीं हो रही, बिल्कुल भी नहीं, पर आपकी बीवी का लब और लहजा बहुत जहरीला है, सुना आपने? 15 कमरे में आते ही इधर उधर चक्कर काटती मोबाइल में वली की तस्वीर निकाल कर अपनी भड़ास निकाल रही थी।
فی الحال اس کے پاس یہی ایک ذریعہ تھا۔ یکدم واٹس ایپ پر میسج آیا۔ افتین پہلے سوچتی رہی، پڑھنا چاہتے ہوئے بھی میسج دیکھ لیا۔ غصے میں ہو؟ نہیں، افتین نے پڑھتے ہی جواب لکھ کر بھیجا۔ 2 سیکنڈ بعد دوبارہ ایک اور میسج آیا۔ پکی بات ہے؟ جی ہاں، بالکل پکی۔ افتین نے میسج پڑھ کے جواب دے کر موبائل سائڈ ٹیبل پر رکھ کر کھڑکی کے پٹ واہ کیے۔ نانا ابو، آپ مجھے اکیلا چھوڑ کر چلے گئے، ایک عدد سڑیت بیوی والے شوہر کو میرا شوہر بنا کر۔ افتین آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے بے بسی سے بڑبڑائی۔ دوسری طرف ولی اسے آف لائن دے کر موبائل رکھ کر زرفشا کو دیکھنے لگا، جو دوسری طرف کروٹ لے کر سو رہی تھی۔ دادا ابو، آپ میرا صحیح بن کباب بنوا کر گئے ہیں۔ ولی بڑبڑا کر سر جھٹک کر لیٹ کے سائٹ لیمپ بند کر چکا تھا کہ میز پر خرگیز سبھی افراد بیٹھے ناشتہ کر رہے تھے۔ افتین کی غیر موجودگی ولی کو شدت سے محسوس ہوئی تھی۔ ناشتہ تو کر لیں ختم۔ ولی کو اٹھتے دیکھ کر زرفشا نے اسے ٹوکا۔ نہیں، میرا مطلب مجھے شہد چاہیے۔ ولی جو منع کرنے والا تھا، اچانک افتین کو کچن کی طرف جاتے دیکھ کر بات بدل گیا۔ تم بیٹھو، زرفشا لا دے گی۔ فائزہ بیگم نے اسے دیکھ کر بیک وقت دونوں سے کہا۔ پر مجھے کیا پتا کہاں رکھا ہے؟ مسکان، تم لا دو۔ زرفشا نے گڑبڑا کر کندھے اچکاتے مسکان کو مخاطب کیا۔ سب رہنے دو، میں خود لے لیتا ہوں۔ ولی مسکان کے بولنے سے قبل ہی کہتا تیزی سے وہاں سے کچن کی طرف بڑھ گیا۔ تایا، اتنی دولت ہے ماشاءاللہ، کچن کے لیے بھی ملازم رکھ لیں۔ زرفشا نے عبداللہ صاحب کو دیکھ کر کہا۔ انیسہ بیگم کی آنکھیں چمکی۔ چلو اچھا ہے، برتن دھونے سے تو جان چھوٹے گی۔ انیسہ بیگم سوچتے ہی اندر خوش ہو رہی تھی جب فائزہ بیگم کی آواز گونجی۔ نہیں زرفشا، کچن کے لیے ملازمہ مجھے قطعی پسند نہیں ہے۔ پیسوں کا مسئلہ نہیں ہے، کھانا کم از کم گھر کی عورتوں کو خود بنانا چاہیے۔ میں تمہیں بھی یہی کہوں گی کہ ولی کے لیے کھانا اپنے ہاتھ سے بنانا شروع کرو۔ فائزہ بیگم اپنے مخصوص نرم لہجے میں بولتی ہی ناشتے کی طرف متوجہ ہو گئیں، جبکہ زرفشا کے ساتھ انیسہ بیگم نے بھی خاصی ناگواری سے منہ بنا کر سر جھٹکا۔ بخیر، ولی خوشگوار لہجے میں کہتا اس کے قریب آیا۔ وہ جو سوچوں میں گم کھڑی پانی کو گھونٹ گھونٹ پی رہی تھی، چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ ولی اس کے دیکھنے پر مسکرایا۔ آپ کو کچھ چاہیے؟ افتین سنجیدگی سے پوچھتی پانی پی کر گلاس کو واپس رکھ رہی تھی۔ ہاں، شہد۔ ولی بغور اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ افتین خاموشی سے جار نکال کر اس کے سامنے رکھتی اسے دیکھنے لگی۔ جائیں، کوئی آ جائے گا۔ افتین نے گھبرا کر ایک نظر دروازے کو دیکھا۔ میں تو چاہتا ہوں کوئی آ جائے، مجھے بتانے میں آسانی ہو جائے گی، ولی نے کہتے ہی اس کی ناک دبائی، جس نے جھنجھلا کر اپنا سر جھٹک کر اسے گھورا۔ ٹھیک ہے، تو چلیں میرے ساتھ، مل کر سب کو بتا دیتے ہیں۔ آ جائیں۔ افتین نے مسکراہٹ دبا کر ولی کا بازو پکڑ کر کھینچا۔ ارے یار، تم تو بہت جلدی میں ہو، دیکھو ابھی مجھے ضروری کام ہے، 2 دن تک وہ ہو جاتا ہے پھر بتا دوں گا پکا۔ ولی نے گڑبڑا کر اسے کہا، جو ماتھے پر تیوری لیے اسے گھور رہی تھی۔ اور پھر آپ کی وہ نیولی ویڈنگ کپل مجھے گھر سے نکال دیں گی۔ افتین نے کہتے ہی سینے پر بازو باندھتے رخ دروازے کی طرف پھیرا۔ یکدم ولی کے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہوئی۔ افتین، آنکھیں بند کر لینے سے حقیقتیں نہیں بدلا کرتی، اور اب جو بھی ہو چکا ہے اسے سب کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ میں چھپن چھپائی والا کھیل نہیں کھیل سکتا، نہ ہی کسی کو دھوکے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ 2 دن کا وقت بھی اسی لیے مانگ رہا ہوں۔ دادا ابو کی وصیت وکیل کے پاس ہے، کل میں ان سے ملنے جا رہا ہوں، اور نانا کی نواسی ڈر رہی ہے۔ ولی نے سنجیدگی سے بولتے آخر میں شرارت سے پوچھا۔ میں کسی سے نہیں ڈرتی، افتین نے ہلکی آواز میں اکڑ کر کہتے چور نظروں سے دروازے کی طرف دیکھا۔ واقعی نہیں ڈرتی؟ ولی نے آئیبرو اچکائی۔ نہیں، بالکل بھی نہیں، افتین نے دوبارہ کہتے سر کو زور و شور سے نفی میں ہلایا۔ اسی وقت مبشر کی آواز پر وہ گھبرا کر اس کی طرف متوجہ ہوئی، جو آنکھوں میں ناگواری لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ کالج نہیں جانا ہے آج تمہیں؟ مبشر اندر آتے گھورتے ہوئے پوچھنے لگا۔ ولی جو کلائی پر بندھی گھڑی میں وقت دیکھتا جانے لگا تھا، مبشر کے انداز پر اسے گھورنے لگا، جبکہ افتین ولی کے تاثرات دیکھتی مسکراہٹ ضبط کیے مبشر کی طرف متوجہ ہوئی۔ کل سے جاؤں گی۔ کیوں؟ آج کس خوشی میں چھٹی کر رہی ہوں؟ مفت کی فیس جاتی ہے کیا جو؟ سنبھال کر مبشر، افتین کی فیس اس کے ذاتی اکاؤنٹ سے جاتی ہے، یہ سراسر اس کی اپنی مرضی ہے وہ آج جا رہی ہے یا نہیں، اور تم کل سے جاتی نظر آؤ، یہ تمہارے خود کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس سے قبل مبشر کوئی سخت بات کرتا، ولی نے غصے سے اس کی بات کاٹ کر سرد لہجے میں کہتے آخر میں گھورتے ہوئے افتین کو دیکھ کر کہا، جو معصومیت سے آنکھیں پٹ پٹا کر گردن اس بات میں ہلاتی سب سے پہلے وہاں سے غائب ہوئی تھی، جبکہ مبشر تلملا کر افتین کو جاتے دیکھتا رہا۔
اب کھڑے کیوں ہو جاؤ، مسکان انتظار کر رہی ہوگی۔ ولی اس کے افطین کو جاتے دیکھنے پر دانت پیستے ہوئے بولا جو ضبط سے وہاں سے نکل گیا۔ دوپہر کا وقت تھا، ایسے میں ظرفشا بیڈ پر بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی جب اس کے موبائل پر کال آنے لگی۔ ظرفشا نے چونک کر ریموٹ سے میوٹ کرتے موبائل اٹھایا جہاں کوئی انجان نمبر جگمگا رہا تھا۔ چلو اٹھا ہی لیتی ہوں، کسی رشتہ دار کا ہی نہ آ رہا ہو۔ ظرفشا نے سوچتے ہوئے کال اٹھا کر موبائل کان سے لگایا۔ ہیلو میڈم، کیسی ہو؟ دوسری طرف سے بڑے دوستانہ انداز میں اسے جواب دیا گیا۔ ظرفشا نے چونک کر سیدھی ہوئی۔ کون بات کر رہا ہے؟ ظرفشا نے اس بار ناگواری سے پوچھا۔ یہ ضروری نہیں ہے، ویسے مومانی سے معلوم ہوا ہے مس ظرفشا نے شادی کر لی ہے، وہ بھی اپنے بیچارے سوبر کزن سے۔ میرا انتظار بھی نہیں کیا۔ اس بار دوسری طرف سے شکوہ بھی کیا گیا۔ ظرفشا کو جھٹکا لگا، لمحوں میں وہ سمجھ گئی تھی کہ دوسری طرف کون تھا۔ او مائی گاڈ، تابش تم لندن سے کب واپس آئے؟ ہائے ظالم، اب کیا کرو گی جان کر؟ اب تو آپ نے شادی کر کے رخصتی بھی کروا لی، انتظار ہی کر لیتی۔ تابش شوخا ہوا۔ ظرفشا لبوں پر ہاتھ رکھتی زور سے کھلکھلا گئی۔ ہاں، مجھے افسوس ہے، ویسے یہ جان کر خوشی ہوئی تم بھی یہیں ہو۔ ہاں ہوں تو، اور ابھی میں گھر میں بہت بور ہو رہا ہوں۔ تابش نے جواب دیتے وارڈروب سے ٹی شرٹ نکالی۔ کیوں، سب کہاں ہیں؟ ظرفشا نے آئی برو چکاتے ہوئے پوچھا۔ ارے یار، صبا کے سسرال گئے ہیں، تم تو جانتی ہو مجھے خاندانی دعوتوں میں جانے کا کوئی شوق نہیں، تابش نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ ظرفشا مسکراتی ٹی وی بند کرتی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اب آپ جا سکتے ہیں، ولی کہتے ہی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا جبکہ وہ سر ہلا کر باہر نکل گیا۔ ولی چلتے ہوئے شیشے سے بنی دیوار کے پاس آ کر باہر دیکھنے لگا۔ موسم صبح سے ہی ابر آلود ہو رہا تھا، کسی بھی وقت بارش ہو سکتی تھی۔ ولی کو بارش سے عشق تھا۔ دھیرے سے مسکراتے اس نے موبائل نکالا، کچھ پل یوں ہی سوچتا رہا، پھر گہری سانس لیتے ظرفشا کا نمبر ملا کر کان سے لگایا۔ جو بھی تھا وہ اس کی پہلی بیوی تھی۔ دوسری بیل پر ظرفشا نے کال اٹھا لی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں بھی آپ ہی کو کال کرنے والی تھی، سلام کا جواب دیتے ہی ظرفشا نے چہک کے کہا۔ ولی دھیرے سے مسکرایا۔ کچھ کہنا تھا؟ جی، لیکن آپ کو کوئی بات کرنی ہے؟ ظرفشا نے کہتے الٹا سے ہی سوال کیا۔ ہاں، میں کہہ رہا تھا موسم بہت اچھا ہو رہا ہے، بارش کا بھی امکان ہے، سوچ رہا تھا کیوں نہ گرما گرم پکوڑوں کے ساتھ۔ ولی میں جا رہی ہوں، ابھی میں تیار ہوں، بس اجازت لینے کے لیے کال کر رہی تھی۔ اس سے قبل ولی بات مکمل کرتا، ظرفشا نے تیزی سے اس کی بات کاٹتے ہوئے بتایا جو بالکل چپ ہو گیا تھا۔ سوری، پر میری سب کزنز آ رہی ہیں۔ ظرفشا اس کی خاموشی محسوس کرتی آنکھیں گھما کر بولی۔ جب تیار ہو ہی چکی ہو تو اجازت کی کیا ضرورت تھی؟ تم اپنی مرضی کی مالک ہو، ولی سپاٹ لہجے میں کہتا کال کاٹ چکا تھا۔ اف، عجیب شخص ہے، ہر بات پر روٹھ جاتے ہیں۔ خیر میسج کر دیتی ہوں، آ کر منا لوں گی۔ ظرفشا موبائل کان سے ہٹاتی میسج لکھتے ہوئے ساتھ بولتی ہوئی کمرے سے نکل کر نیچے جانے لگی۔ ظرفشا کہاں جا رہی ہو؟ لاؤنج میں ہی افطین اور فائزہ بیگم کھڑی تھیں جب ظرفشا کو دیکھ کر حیرانگی سے پوچھنے لگی۔ وہ میں اپنی خالہ کے گھر جا رہی ہوں، ولی سے بات ہو گئی ہے، انہوں نے اجازت دے دی، اللہ حافظ۔ ظرفشا انہیں بولتی ہوئے ایک نظر افطین کو چڑھ کر دیکھتی لاؤنج عبور کرتی پورچ کی طرف بڑھی جب نظر لاؤنج کے آخر میں مبشر اور مسکان پر پڑی۔ ارے واہ نند صاحبہ، صحیح جا رہی ہو۔ ظرفشا دونوں کو نزدیک بیٹھا دیکھ کر بڑبڑا کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ السلام علیکم چاچی۔ وعلیکم السلام بیٹا، انیسہ بیگم نے ولی کو دیکھ کر مسکرا کر جواب دیا جو گاڑی سے اتر کر لان میں اجالا اور مسکان دونوں کو دیکھ کر اندر کی طرف بڑھ گیا۔ فائزہ بیگم سے مل کر وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ولی آ گئے؟ افطین جو پکوڑوں کی پلیٹ لیے انیسہ بیگم کو دینے آئی تھی، پورچ میں ولی کی گاڑی دیکھ کر سوچتی ہوئی تیزی سے کچن کی طرف بڑھی۔ جلدی ہاتھ چلاتے پکوڑوں کے ساتھ پودینے کی چٹنی اور 2 مگ کافی کے بناتی ٹرے میں رکھتی مسکرا کر ولی کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ ولی جو ٹراؤزر اور ٹی شرٹ میں ملبوس گیلے بالوں کو تولیوں سے خشک کر رہا تھا، کمرے سے نکلنے کے لیے دروازہ کھولا ہی تھا، افطین کو دیکھ کر چونکا۔ السلام علیکم، مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا تھا آپ آج جلدی آ جائیں گے۔ چلیں، افطین روانی سے بولتی اسے کہتی چھت کی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ ولی گہری سانس لیتا اس کے پیچھے چل دیا۔ دونوں اوپر آتے شیڈ کے نیچے کھڑے ہو گئے۔ پکڑیں ذرا، افطین نے ولی کے ہاتھ میں ٹرے دیا۔ ولی دھیرے سے مسکراتا افطین کو دیکھنے لگا جو بارش میں تیزی سے چھوٹی لکڑی کی گول میز اٹھا کر وہیں لے آیا۔ ولی نے ٹرے رکھ کر اس کو کرسی پر بٹھا دیا۔ کیا ہوا؟ کچھ نہیں، میں لاتا ہوں، ولی نرمی سے کہتا اسے چھوڑ کر خود آگے بڑھ گیا۔ افطین نے سینے پر ہاتھ رکھ کر گہری سانس لی۔
پکوڑوں اور کافی سے انصاف کرتے دونوں بارش کے ساتھ ٹھنڈی ہوا میں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے باتیں کر رہے تھے جب اجالا وہاں آئی۔ 15 نے تیزی سے ولی کا ہاتھ چھوڑا۔ آپی، مبشر بھائی کہہ رہے ہیں ایک کپ چائے بنا دیں۔ اچھا چلو۔ 15 جو پہلے ہی اجالا کے آنے سے گھبرا گئی تھی تیزی سے کھڑی ہوئی جبکہ ولی کے ماتھے پر شکنوں کا جال بن گیا۔ رکو 15، اجالا تم؟ نہیں، میں بنا دیتی ہوں، چلو اجالا۔ ولی کی بات کاٹتی 15 ٹرے اٹھانے کے ساتھ ولی کو گھور کر نیچے بڑھ گئی جبکہ ولی تلملا کر اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ دیکھ لوں گا محترمہ کو۔ واہ ولی عبداللہ، ماشاء اللہ، دو بیویاں ہیں لیکن مجال ہے جو میری بھی سنے۔ ایک سنتی نہیں اور دوسری آنکھیں دکھا کر جا رہی ہے۔ ہاں، کیا بنے گا ولی تمہارا؟ خود کلامی کرتا انگڑائی لے کر آسمان کی طرف دیکھنے لگا۔ ہلکی ہلکی ہوا بوندا باندی ہنوز جاری تھی۔ رات کے 11:30 بجے کا وقت تھا جب ظرفشا نے گھر میں قدم رکھا۔ گنگناتے ہوئے وہ کمرے کی طرف بڑھ رہی تھی جب 15 کو دیکھ کر رک گئی۔ 15 چلتی ہوئی اس سے 2 قدم کے فاصلے پر آ کر رکی۔ السلام علیکم، یہ کوئی وقت ہے گھر آنے کا؟ کیا یہ 15 ریحان نے ظرفشا ماجد سے کہا تھا؟ 15 نے اس کے تاثرات دیکھ کر دوبارہ اپنا سوال دہرایا۔ اس بار ظرفشا نے اسے کھا جانے والی نظروں سے گھورا۔ تم ہوتی کون ہو مجھ سے سوال کرنے والی؟ ظرفشا نے طیش میں اس سے پوچھا جو اطمینان سے کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ میں آپ کی پیاری اور چھوٹی سی سوتن ہوتی ہوں۔ ظرفشا کے پوچھنے پر 15 نے ایک قدم آگے لیا پھر اس کے کان کے قریب کر سرگوشی کر کے وہاں سے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی جبکہ ظرفشا کے کانوں میں ابھی تک دھماکے ہو رہے تھے۔ کچھ دیر قبل جو چہرے پہ خوشی سے کھلکھلا رہا تھا لٹھے کی مانند سفید پڑ چکا تھا۔ لاؤنج میں اس وقت گھر کے سبھی افراد غم و غصے کی حالت میں ولی اور 15 کو گھور رہے تھے۔ سب خاموش تھے سوائے ظرفشا کے جو رونے کے ساتھ 15 کو لان تان کر رہی تھی۔ تمہیں مجھے تو بتانا چاہیے تھا، شادی کوئی مذاق نہیں ہوتی، عبداللہ صاحب نے اپنے بیٹے کو دیکھ کر سختی سے کہا۔ ایک ہاتھ سے اپنی کنپٹی مسلتا کنکھیوں سے 15 کو دیکھ رہا تھا جو سکون سے مسکراتی نظروں سے مسکان انیسہ بیگم اور مبشر کو دیکھ رہی تھی جن کی حالت ظرفشا سے مختلف نہیں تھی۔ ابو، دادا ابو نے وعدہ۔ ارے بھاڑ میں گیا وعدہ، تم گھٹیا انسان، میں تمہیں اچھا سمجھتی رہی اور تم چالاک آدمی مرے ہوئے شخص کا سہارا لے کر جھوٹی کہانی سنائے جا رہے ہو۔ ولی ایک بار پھر بیچارگی سے انہیں بتا رہا تھا کہ ظرفشا پوری قوت سے چلا کر تیزی سے ولی کا گریبان جکڑ کر چیخنے لگی۔ 15 تیزی سے آگے بڑھنے لگی کہ مبشر نے اس کا بازو پکڑ کر مروڑا۔ گھٹیا لڑکی، ہمارے گھر میں فساد ڈلوا دیا، نکل یہاں سے، مبشر کہتے ہوئے اسے دروازے کی طرف کھینچنے لگا جب ولی کی دھاڑ پر سب گھبرا کر اپنی جگہ سے اٹھے۔ ولی نے جھٹکے سے اپنا گریبان چھڑایا۔ مبشر کا ہاتھ ولی کو اپنی طرف بڑھتا ہوا دیکھ کر خود بخود ڈھیلا پڑ گیا۔ ولی نے قریب پہنچتے ہی مبشر کے منہ پر مکہ جڑا، سب کی چیخیں نکل گئیں۔ 15 دونوں ہاتھ اپنے لبوں پر رکھے۔ بیوی ہے وہ میری، سمجھا؟ اب اگر اسے چھوا تو ہاتھ توڑ دوں گا۔ اور آپ سب، میں جھوٹ نہیں کہہ رہا، حنان انکل، دادا ابو کے دوست اور ان کی فیملی گواہ ہیں ہمارے نکاح کی۔ کل صبح تک انتظار کریں۔ اور تم ظرفشا، میں نے جان بوجھ کر تمہیں دھوکہ نہیں دیا یا دینا نہیں چاہتا تھا۔ کیا کہا تھا ابھی تم نے؟ میں مرے ہوئے شخص کا سہارا لے کر جھوٹی کہانی بنا رہا ہوں؟ اگر مجھے یہ سب کرنا ہوتا تو آج تم یہاں نہیں ہوتی ظرفشا۔ ولی 15 کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر بیک وقت سب سے بولا۔ عبداللہ بھائی، اپنے بیٹے کو تمیز سکھائیں، میرا بیٹا فالتو نہیں ہے کہ اس گھٹیا لڑکی کے لیے ہمارے بیٹے کو دھمکائے ہمارے سامنے۔ انیسہ بیگم نے غصے سے بل کھاتے ہوئے کہا۔ اس سے قبل وہ جواب دیتا 15 ولی سے ہاتھ چھڑاتے ان کے سامنے آئی۔ آپ کا بیٹا کھلے عام مجھ سے نفرت کا اظہار کرتے رہے پر آپ تو سب سے زہریلا سانپ۔ تڑاک! 15 کی بات منہ پر پڑنے والے تھپڑ سے ادھوری رہ گئی۔ گال پر ہاتھ رکھے وہ حیرت سے گنگ فائزہ بیگم کو دیکھنے لگی جو نم آنکھوں سے 15 کو گھور رہی تھی۔ سب کی حالت 15 سے مختلف نہیں تھی۔ سب جانتے تھے فائزہ بیگم نے کسی بچے کو آج تک اونچی آواز میں ڈانٹا نہیں تھا۔ معافی مانگو ابھی اسی وقت، سنائی نہیں دے رہا تمہیں؟ معافی مانگو اپنی چاچی سے، فائزہ بیگم نے غصے سے کہتے 15 کا بازو پکڑ کر جھٹکا دیا جس سے رونے کے ساتھ ہنسی بھی آ رہی تھی۔ مجھے لگتا تھا آپ کو زندگی میں کبھی غصے میں دیکھنے کی خواہش ہی رہ جائے گی، 15 نے آنسوں سے لبریز آنکھوں سے مسکراتے ہوئے کہا۔ ولی نے سر کو نفی میں جنبش دی۔ پاگل! 15 میں کچھ کہہ رہی ہوں، معافی مانگو،
فائزہ بیگم نے ایک بار پھر گھرتے ہوئے کہا، رہنے دیں بھابھی، اس لڑکی کی معافی آپ کو ہی مبارک۔ بتا ہی دیا آج اس نے کہ اپنے ماں کی طرح ہی ہے، دوسروں کے حق پر ڈاکہ ڈالنا آتا ہے۔ شادی کو ابھی مہینہ بھی نہیں ہوا۔ بس کریں چاچی، بہت ہو چکا ہے، تین جاؤ اپنے کمرے میں۔ ولی نے غصے سے انیسہ بیگم کو ٹوکا۔ نہیں، یہ یہاں نہیں رہے گی مسٹر ولی۔ ظفرشا چیختے ہوئے چیل کی طرح افتین پر حملہ کرتی اس کی چٹیاں کھینچتی باہر کی طرف گھسیٹنے لگی۔ افتین چیختی اپنے بال چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی۔ ولی تیزی سے دونوں کے بیچ آیا۔ عبداللہ صاحب ہکا بکا کھڑے اپنے بیٹے کو دیکھتے چلے گئے۔ ولی نے غصے سے ظفرشا سے اس کے بال چھڑاتے پیچھے کیا۔ اس سے قبل ظفرشا دوبارہ افتین کی طرف آتی یکدم چکرا کر زمین بوس ہو چکی تھی۔ سو ڈیئر لسنرس، یہاں پہ ہمارا ایپیسوڈ نمبر 5 ہوتا ہے اینڈ۔ اگر آپ کو آج کا ایپیسوڈ پسند آیا ہو سو سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی ویڈیو بیکاز دیٹس دی اونلی وے یو سپورٹ می۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔